अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी रहमत और बरकत और नेमतों के साए तले रखे। आज जिस वजीफे के बारे में मैं बात करने लगी हूँ और इसमें जो कलिमात इस्तेमाल हुए हैं और जो मैं आपको बताऊंगी, ये बहुत अच्छे कलिमात हैं इस लिहाज से कि इन कलिमात के अंदर मोहब्बत है। और ये कलिमात उस वक्त इस्तेमाल होते हैं जब इंसान के पास कोई रास्ता नहीं बचता, कोई ऐसी सिचुएशन पैदा हो जाए कि जहां पे आपकी मोहब्बत यानी आपकी जायज मोहब्बत जो है वो खतरे में हो। और ऐसी सिचुएशन भी जहां मियाँ बीवी के बीच में मोहब्बत खत्म हो रही हो, हम आहंगी खत्म हो रही हो, एक वो जो केमिस्ट्री होती है वो लेक कर रही है। तो ऐसी सिचुएशन में ये कालिमात जो आज मैं आपको बताऊंगी, ये वजीफा जो मैं आपको बताने लगी हूँ, बहुत कारआमद साबित होगा इंशाल्लाह। इसके अलावा इस वजीफे को उस जगह भी इस्तेमाल किया जा सकता है जहां बहन भाइयों के बीच में किसी भी किस्म की चपलिश चल रही है। होता है बहुत ज्यादा, ये आजकल ये मामला चल रहे हैं। इसकी वजह कई बार प्रॉपर्टी भी होती है, कई बार और भी कई रीजंस होती हैं जिसकी वजह से आजकल जो बहन भाई हैं उनके बीच में भी बहुत ज्यादा तकरार चलती है। एक दूसरे से कई कई साल नाराज रहते हैं, शादीशुदा होने के बावजूद नाराज हो जाते हैं। तो उस सूरत में भी आप इन कलिमात को इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह, आपके रिश्तों के बीच में जितनी दरारें हैं वो खत्म होगी, मोहब्बत पैदा होगी, हम आहंगी पैदा होगी। अच्छा, एक जो बहुत ज्यादा मैटर मुझे रिपोर्ट किया जाता है, मोस्टली यंगस्टर्स की तरफ से होता है कि हमारे जो बड़े हैं उनके बीच में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स चल रही हैं। रीजन क्या होता है? रिश्ता मना करने की वजह से। फॉर एग्जाम्पल, अगर फादर है तो उन्होंने जी अपनी बहन को रिश्ते के लिए मना कर दिया, जो कि उस यंगस्टर की मोस्टली फूफो होती हैं, तो उन्होंने मना कर दिया। मामू मामानी की तरफ से कोई हो गया प्रॉब्लम, ठीक है, इस वजह से बहन भाइयों के बीच में जो है वो इश्यूज बन गए हैं, तो भी ये बहुत कारआमद साबित होता है। एक और खास सिचुएशन जहां पर ये अमल इस्तेमाल हो सकता है, ये है खास तौर पर उस टॉक्सिक एनवायरनमेंट के लिए जो आजकल आपको ऑफिस में देखने को मिलती है और जॉब्स में देखने को मिलती है, जहां पर बॉसेस के दरमियान में और एम्प्लॉयज के दरमियान में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स चल रहे हैं। बॉसेस तंग करते हैं एम्प्लॉयज को, बहुत टॉक्सिसिटी वाला माहौल है। वहां पर भी ये अमल आप कर सकते हैं और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपको बहुत फायदा हासिल होगा। आपके जो बॉस हैं वो एटलीस्ट आपको तंग करना बंद कर देंगे, आपके लिए मुश्किलात पैदा करना बंद कर देंगे। या कोई भी और ऐसा इंसान है, ख्वाह वो आपकी फैमिली का है, ख्वाह वो आपके अजीजों कारब में है, कोई दोस्तों में है, कोई भी ऐसा इंसान है जो आपको परेशान कर रहा है, आपको तंग कर रहा है, आपकी जिंदगी को मुश्किल बनाने की कोशिश कर रहा है, बिला वजह आपके ऊपर इल्जामात लगाता है, उस सूरत में भी ये जो वजीफा आज मैं आपको बताने लगी हूँ बहुत कारआमद, बहुत फायदेमंद है। ऐसी सिचुएशंस में मैंने नोट किया है कि लोग बहुत ही गलत लोगों के साथ रुजू करते हैं। ऐसे लोगों के साथ जो जादू टोना करते हैं, आमलीन हैं, तावीज़ धागे करने वाले हैं, उनके साथ रुजू करते हैं कि किसी तरह कोई ऐसा हमें अमल बताएं या कोई ऐसा जादू टोना करें कि ये जो लोग हैं इनके दिल हमारे मुतल्लिक बदल जाएं। और कई बार ये देखा गया है कि जब ऐसे अमल आप किसी से करवाते हैं, ठीक है, किसी के जरिए करवाते हैं, तो जैसे ही वो अमल खत्म होता है या छोड़ दिया जाता है तो दोबारा से वही सिचुएशन बन जाती है जो पहले होती है, या जो जिसने वो अमल करवाया होता है उसके ऊपर रुजत तारी हो जाती है। और कई केसेस में कुछ ऑपोजिट इफेक्ट्स भी देखे गए हैं। तो इस सूरत हाल से बचने के लिए आपको एक ऐसे अमल की जरूरत है जिसकी वजह से अगर वो अमल बाद में खत्म भी हो जाता है, यानी आप वो अमल पूरा कर चुके हैं, तो भी आपके रिश्ते जो है वो इफेक्ट ना हो, दोबारा से वो सिचुएशंस सामने ना आए, आपको दोबारा से तकलीफ का सामना ना करना पड़े। तो ये खास अमल मैं आज आपको बताने लगी हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा और इसको लाजमी दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा क्योंकि ये सदका जारिया है। ये अमल आपने कैसे करना है बहुत ध्यान से सुनिए। यहाँ पर अल्लाह ताला के 3 सफाती नाम जो हैं इनका एक इकट्ठा मजमुआ बनाया गया है। और ये तीनों नाम कौन से हैं? पहला नाम है या वदूदू या लतीफू, करा रहे होंगे। ये तीनों नाम आपने इकट्ठे पढ़ने हैं और हर फर्ज नमाज के बाद आप इन्हें पढ़ेंगे 130 मरतबा। 130 मरतबा आपने ये तीनों नाम इकट्ठे पढ़ने हैं। सवाल उठता है कि क्या हम 130 को 5 पर मल्टीप्लाई करके, यानी 5 के साथ मल्टीप्लाई कर लें 130 को, तो जितना भी नंबर आता है हम क्या उसको इकट्ठा भी पढ़ सकते हैं किसी नमाज के बाद? जैसे कुछ खवातीन जो है वो कहती हैं कि हम अगर ईशा की नमाज के बाद बच्चे सो जाते हैं तो तब कर लिया करें। तो अगर आप इसे मल्टीप्लाई करते हैं, यानी 130 को मल्टीप्लाई करते हैं 5 के साथ, तो ये 650 टाइम्स यानी 650 मरतबा बन जाता है। तो इसे भी आप इस तरह इकट्ठा भी पढ़ सकते हैं, आपका अमल जारी रहेगा। और ये अमल आपने 7 दिन करना है। 7 दिन का ये अमल है और ये 7 दिन जब आप ये अमल कर रहे होंगे, इसके बीच में आपने एक मर्तबा किसी एक दिन, चाहे तो डेली भी आप ये कर सकते हैं, लेकिन किसी एक दिन आपने सदका लाजमी करना है। सदका किस फॉर्म में होना चाहिए? तो इस अमल के लिए जो सदका आप निकालेंगे वो लाजमी पैसों की फॉर्म में ही होना चाहिए। यानी यहाँ पे आप खाने पीने का या कपड़ों का या
اناج کا اس طرح سے صدقہ نہیں کر سکتے، آپ کو پیسوں کی فارم میں ہی صدقہ دینا ہوگا، اور کم از کم جو اماؤنٹ ہے، لیسٹ اماؤنٹ، وہ 500 سے کم نہیں ہونی چاہیے، یا 500 ہو یا 500 سے زیادہ ہو۔ اچھا، اب وہ لوگ جن کے پاس فوری طور پر جو ہے وہ اتنی رقم موجود نہیں ہے، یعنی 500 نہیں ہے، ہوتا ہے کئی بار کہ آپ کے پاس فوری طور پر اتنی اماؤنٹ بھی موجود نہیں ہوتی، تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جب تک آپ کا عمل چل رہا ہے، یعنی 7 دن کا آپ کا عمل چل رہا ہے، تو آپ جتنی بھی اماؤنٹ تھوڑے دنوں میں اکٹھی کر کے دے سکتے ہیں، تھوڑی تھوڑی اکٹھی کر کے دے سکتے ہیں، آپ اس طرح بھی دے دیں، یعنی آپ نے ایک دن جو ہے وہ 100 دے دیا، ڈونیٹ کر دیا، پھر ایک دن آپ نے 200 ڈونیٹ کر دیا، اس طرح سے آپ نے ان 7 دنوں کے بیچ میں 500 آپ پورا کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس صورت میں ہے اگر آپ کے پاس فوری طور پر اکٹھا 500 موجود نہیں ہے۔ یہ صدقہ آپ نے لازمی انہی دنوں میں نکالنا ہے، آپ نے یہ نہیں کرنا کہ جب میرا عمل پورا ہو جائے گا، 7 دن کا پورا ہو جائے گا تو پھر میں بعد میں دے دوں گا یا دے دوں گی، یا میں پہلے دے دیتا ہوں۔ آپ نے ان عمل، یعنی جب آپ نے عمل شروع کر لیا ہے تو ان دنوں کے بیچ میں ہی یہ صدقہ لازمی کرنا ہے۔ اس کے ساتھ جب آپ یہ عمل کر رہے ہوں گے تو بہت ضروری ہے کہ عمل کرتے وقت آپ کے ذہن میں اس انسان کا، اس شخص کا خیال ہو، پلس آپ نے ساتھ دعا ضرور کرنی ہے۔ اول و آخر آپ نے 3 بار درود ابراہیمی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کا دل بدل دے۔ جس بھی سچویشن کے لیے آپ اس عمل کو کر رہے ہیں، وہ سچویشن آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے، اس شخص کا خیال رکھنا ہے، اللہ تعالیٰ کا آپ نے خوف دل میں رکھنا ہے۔ کئی میسیجز ایسے بھی مجھے ریسیو ہوتے ہیں جن میں خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں جو کسی کے لیے پسندیدگی رکھتے ہیں اپنے دل میں، اور چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کا دل موڑ دے۔ ایک طرفہ محبت ہے، یک طرفہ محبت ہے، اگلے کو نہیں معلوم یا اگلے انسان کے دل میں وہ جذبات نہیں ہیں، تو اس کے لیے ایک عمل تو میں نے سورہ یاسین کا بتایا ہوا ہے کہ سورہ یاسین آپ نے دن میں 3 مرتبہ پڑھنی ہے، چاہے اکٹھی پڑھ لیں چاہے علیحدہ علیحدہ کر لیں، تو وہ لوگ بھی عمل کر سکتے ہیں۔ سورہ یاسین کے ساتھ وہ اس عمل کو ملا کر سکتے ہیں، یا آپ کریں اس کے ساتھ سورہ یاسین کا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دلوں میں محبت پیدا کرنے والا ہے، دلوں کو موڑنے والا ہے۔ پسند کی شادی کے لیے بھی یہ عمل آپ کر سکتے ہیں۔ اس میں جو عمل میں موسٹلی بتاتی ہوں وہ سورہ بقرہ کا بھی ہے، سورہ بقرہ، سورہ یاسین ہے۔ سورہ بقرہ دن میں نے 1 مرتبہ بتائی ہے، سورہ یاسین 3 مرتبہ ہے، اس کے ساتھ آپ یہ عمل بھی کر سکتے ہیں۔ سورہ بقرہ کا بہت زیادہ یہ میسج آتے ہیں کہ جو بہت لمبی صورت ہے، تو 2.5 پارے کی ہے تقریباً، تو ہم یہ اکٹھی نہیں پڑھ سکتے، تو اس کے لیے مجھے بار بار یہ میسیجز میں بات بتانی پڑتی ہے کہ آپ اسے 3 ڈیز پر ڈیوائڈ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی 3 دن پر آپ ڈیوائڈ کر لیں سورہ بقرہ کو، اور آپ ایسے آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ پھر جب آپ کا انشاءاللہ فلو بن جائے گا، آپ کی زبان جو ہے وہ پکی ہو جاتی ہے الفاظ کے اوپر، تو پھر آپ ایزیلی جلدی پڑھ سکتے ہیں۔ تو پھر آپ یہ کوشش کریں کہ آپ اسے ایک ہی دن میں کمپلیٹ کر لیں، لیکن اگر آپ سے ایک دن میں کمپلیٹ نہیں ہوتی تو آپ اسے 3 دنوں پر ڈیوائڈ کر کے ایزیلی پڑھ سکتے ہیں۔ پسند کی شادی کے لیے بھی یہ عمل بہت کارآمد ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے یہ جو تسبیح میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ عمل بتایا ہے، یہ بھی آپ کیجئے۔ سورہ یاسین اور سورہ بقرہ کا عمل بھی کیجئے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ انشاءاللہ اگر آپ کی جائز محبت ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے حق میں کچھ بہتر کرنا چاہتا ہے، تو آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ یہاں پر میں ان خواتین کو بھی مینشن کر دیتی ہوں جن کے ہسبینڈز باہر ہیں یا بے شک گھر میں ہی ہیں، لیکن ان کے ساتھ ان کی محبت نہیں ہے، یا وہ ان پہ دھیان نہیں دیتے، توجہ نہیں دیتے، اور جو ایک رشتہ ہونا چاہیے میاں اور بیوی کے درمیان وہ نہیں ہے، تو بھی یہ عمل آپ لازمی کیجئے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ سملرلی وہ مرد حضرات جن کا یہ کہنا ہے کہ ان کی بیویاں ان سے محبت نہیں کرتی، ان پر دھیان نہیں دیتی، وہ بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ بہت پاورفل اور صفاتی نام ہے یہ اللہ تعالیٰ کے۔ یہ تینوں نام حب کے کلمات ہیں، یعنی محبت پیدا کرنے والے کلمات ہیں۔ صدقہ کرنے سے یہ ہے کہ جب آپ صدقہ کرتے ہیں تو جو عمل آپ کر رہے ہوتے ہیں اس کی تاثیر بڑھ جاتی ہے، اس لیے جو صدقہ کا پارٹ ہے یہاں پر، وہ آپ نے کسی بھی صورت سکپ نہیں کرنا، اسے آگے پیچھے بھی نہیں کرنا۔ ان 7 دنوں میں یہ صدقہ دینا لازمی ہے، اور یہ صدقہ آپ کسی بھی مستحق انسان کو دے سکتے ہیں۔ اس میں کوئی شرط نہیں ہے کہ فلانے انسان کو ہی دینی ضروری ہے۔ اگر کوئی مانگنے والا آپ کے گھر کے دہلیز پہ آتا ہے، اس کو دیجئے، کوئی سائل آتا ہے آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ ایون اگر آپ کو کوئی سفید پوش لوگوں کے بارے میں پتا ہے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو مانگتے نہیں ہیں لیکن ضرورت کار ہیں، آپ ان کو بھی دے سکتے ہیں۔ اور میں نے ہمیشہ یہ بات مینشن کی ہے کہ کبھی بھی اللہ کی محبت کے اوپر کسی اور کی محبت کو پریورٹائز نہ کریں، ورنہ آپ کو وہ چیز کبھی بھی نہیں ملے گی، چاہے وہ انسان ہے یا چاہے وہ کوئی اور چیز ہے، آپ کی ضروریات ہے۔ اگر آپ اس چیز کی محبت کو اللہ کی محبت پہ پریورٹائز کر رہے ہیں تو وہ چیز آپ کو کبھی نہیں ملے گی، بلکہ آپ آزمائش میں پڑ جائیں گے، اللہ آپ کی سخت آزمائش لے گا۔ ہمیشہ اپنی نیتوں کو صاف رکھیے، کبھی بھی عمل کو کسی کا گھر توڑوانے کے لیے، کسی کی محبت کو چرانے کے لیے، یا 2 لوگوں کے درمیان میں جدائی پیدا کرنے کے لیے، نفرت پیدا کرنے کے لیے استعمال نہ کریں، ادروائز وہ عمل آپ ہی کو نقصان پہنچائے گا۔ اینڈ اگین، اللہ کے فیصلوں پر خوش رہنا سیکھیے،
اللہ کی جو مرضی ہے اسے اپنی مرضی بنانے کی کوشش کیجئے، بے شک اللہ تعالیٰ سب سے بہتر کارساز اور بہتر کرنے والا ہے اور بہترین سے عطا کرنے والا ہے۔ سب کے لیے دعا کیا کریں، اپنے لیے بھی، دوسروں کے لیے بھی، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ کسی کے لیے بھی کسی کے حق کی دعا آپ کی زبان سے ادا کیے ہوئے الفاظ میں قبول ہو جائے۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔